जरा तसव्वुर करें, एक लक्को दक सहरा है और मक्का के लोग शदीद खौफ के आलम में पहाड़ों पर चढ़े हुए हैं। जी बिल्कुल, और उनके नीचे एक ऐसा लश्कर खड़ा है जिसका उन्होंने जिंदगी में शायद कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। हाँ, देव हेकल, हाथियों की चिंगाड़ें और हथियारों की झंकार, मतलब एक ऐसी मादी ताकत जो किसी भी लम्हे उनके मुकद्दस तरीन मुकाम को रौंदने के लिए बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल, एक तरफ वो बेपनाह मादी ताकत है जिसके गुरूर में अब्रहा अंधा हो चुका है, और दूसरी तरफ कायनात की सबसे अजीम हस्ती खामोशी से इस दुनिया में कदम रखने वाली है। सही। हमारे आज के इस तफसीली जायजे का मौजू दरअसल यही हैरत अंगीज तजाद है। हम सीरत और तारीख के उन औराक को खंगाल रहे हैं जो हमें बताते हैं कि जब ताकत का तकब्बुर अपने उरूज पर होता है तो कायनात किस तरह मुदाखलत करती है। बिल्कुल ऐसा ही है। और इस सारी तबाही के फौरन बाद मक्का में होने वाली वो विलादत जिसने तारीख के धारे का रुख ही मोड़ दिया। तो चलिए इसका तफसीली जायजा लेते हैं। अगर हम इसे वसी तर तनाजुर में देखें तो ये तारीख का वो मोड़ है जहां ज़ाहिरी असबाब और मादी ताकत मुकम्मल तौर पर बेबस नजर आते हैं। हम आम तौर पर तारीख को फातिहीन की नज़र से देखते हैं ना, जहां बड़ी फौजें और बेहतर हथियार फैसलाकुन होते हैं, लेकिन ये मुताला हमें एक बिल्कुल मुख्तलिफ जाविया दिखाता है। मतलब ये बताता है कि ताकत का हकीकी सरचश्मा वो नहीं है जो नजर आता है। जी हाँ, ये हमें सिखाता है कि जब इंसान अपनी ताकत के ज़म में हर हद पार कर लेता है तो कुदरत का फैसला इंतहाई गैर मुतवक्को और बज़ाहिर कमजोर तरीन जराए से सादर होता है। और वो गैर मुतवक्के जरिया वाकई हैरान कुन था। माखज़ के औराक हमें इस खौफनाक मुहासरे के ऐन वस्त में ले जाते हैं। देखिए, अब्रहा अपने हाथियों के लश्कर के साथ आगे बढ़ने के लिए बेताब है। अहले मक्का की बेबसी उरूज पर है। सही। और फिर अचानक समंदर की तरफ से आसमान पर एक अजीब सी तारीकी छा जाती है। मतलब ये कोई तूफान नहीं था, बल्कि परिंदों के झुंड थे। जी, वो अबाबील थे जिनके बारे में कहा जाता है कि वो आम चिड़ियों से कुछ ही बड़े थे। वो एक टिड्डी दल की तरह आसमान पर उमड़ आते हैं। और उनकी सबसे अहम बात उनकी जिस्मानी ताकत नहीं थी, बल्कि वो हथियार था जो वो अपने साथ लाए थे। बिल्कुल, रिवायात में बड़ी सराहत के साथ दर्ज है कि हर परिंदे के पास 3 छोटी कंकरियां थीं, एक चोंच में और 2 पंजों में। अरे वाह! तो उन्होंने वो कंकरियां उस दीवायकल और बज़ाहिर नाकाबिले शिकस्त लश्कर पर बरसाना शुरू कर दी। मैं जब इन तफसीलात को पढ़ रहा था तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मतलब ये महज कोई आम पथराव नहीं था। किताबों में ये वजाहत मौजूद है कि जूं ही वो छोटी सी कंकरी किसी फौजी पर गिरती तो उसके जिस्म के परखच्चे उड़ जाते। बिल्कुल, ये ऐसा था जैसे कोई इंतहाई तबाहकुन कहर आलूद कुदरती आफत उन पर मुसल्लत कर दी गई हो। मतलब आज के दौर के हिसाब से सोचे तो जैसे कोई ड्रोन या फजाई बमबारी होती है ना, ये बिल्कुल वैसा ही मंजर था। हाँ, ये तशबीह बहुत दुरुस्त है। एक ऐसी आफत जिसका मुकाबला किसी तलवार या ढाल से मुमकिन ही नहीं था। वो जिस्मों को चीरती हुई निकल जाती थी। और देखें, ये एक बहुत अहम नुक्ता है। उन कंकरियों की तबाहकारी किसी तबई या मादी उसूल के तहत नहीं हो रही थी। छोटी सी कंकरी गोश्त और हड्डियों को इस तरह नहीं चीर सकती। सही बात है। ये दरअसल इस बात का ऐलान था कि जंग अब इंसानों के दरमियान नहीं रही, कायनाती निजाम ने बराह रास्त मुदाखलत कर दी है। और इस मुदाखलत से ठीक पहले का एक मंजर बहुत मानी खेज है, जब मक्का के सरदार अब्दुल मुत्तलिब काबा की जंजीर पकड़कर दुआ करते हैं। हाँ, वो दुआ के अल्फाज बहुत ताकतवर हैं। वो कहते हैं, ए अल्लाह, ये बंदा अपने काफिले की हिफाजत कर रहा है, तू अपने घर की हिफाजत फरमा। आज सलीब कामयाब ना हो, क्योंकि अब्रहा ईसाई था। जी। लेकिन रुकिए, मुझे यहाँ एक बात बहुत उलझाती है। अब्दुल मुत्तलिब ये दुआ मांगने के बाद अपनी कौम को साथ लेते हैं और मक्का को खाली छोड़कर हिरा पहाड़ पर चले जाते हैं। मतलब अरब के कबायली कल्चर में तो अपने मुकद्दस मुकाम और अपने शहर को यूं दुश्मन के रहमो करम पर छोड़ देना इंतहाई बुज़दिली और बेइज्जती की बात समझी जाती होगी। क्या ये सिर्फ डर कर पीछे हट जाना नहीं था? देखें, ये एक अहम सवाल पैदा करता है। बज़ाहिर देखने में ये एक पसपाई लगती है, लेकिन अगर हम इसकी गहराई में जाएं तो ये इंसानी शऊर की एक इंतहाई आला मंजिल है। अच्छा, वो कैसे? अब्दुल मुत्तलिब एक इंतहाई दाना सरदार थे।
وہ اس حقیقت کو پا چکے تھے کہ ان کے پاس موجود چند تلواریں اور تیر ان دیوے کیلا ہاتھیوں کے سامنے محض ایک مذاق ثابت ہوں گے۔ یہاں اپنی انا کو قربان کرنا اور اپنی بے بسی کا اعتراف کرنا سب سے بڑی حکمت تھی۔ انہوں نے اس گھر کے حقیقی مالک پر مکمل بھروسہ کیا کہ اب معاملہ اس کے اور حملہ آوروں کے درمیان ہے۔ یعنی انسان جب تک اپنی طاقت کا زوم رکھتا ہے وہ قدرت کے کمال کو نہیں دیکھ سکتا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ عبد المطلب کا پہاڑ پر جانا دراصل میدان خالی کرنا تھا تاکہ وہ کائناتی طاقت اپنا کام کر سکے۔ اور کیا ہی خوفناک کام کیا اس طاقت نے۔ وہ منظر کتنا ہیبت ناک رہا ہوگا جب ان ہاتھیوں کا غرور خاک میں ملا۔ سورت الفیل کی وہ تشبیہ کہ وہ لشکر کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ہو گیا۔ اس تباہی کی پوری تصویر کھینچ دیتی ہے۔ جی ہاں، لیکن حیرانی اس بات پر ہوتی ہے کہ ابرہہ کا سب سے خاص اور بڑا ہاتھی جس کا نام محمود تھا وہ اس سارے عذاب سے بالکل محفوظ رہا۔ اور اس کے محفوظ رہنے کی وجہ اس واقعے کے سبق کو مزید واضح کرتی ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ وہ ہاتھی محمود مکہ کی طرف ایک قدم بھی بڑھانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اچھا؟ جی، اسے مارا گیا، زخمی کیا گیا، لیکن اس نے کعبہ کی طرف رخ کرنے سے انکار کر دیا۔ چونکہ وہ اس تکبر اور حملے کے عمل کا حصہ بننے سے رک گیا تھا، اس لیے قدرت نے اسے اس تباہی سے بھی مستثنا رکھا۔ یہ تو بہت حیران کن ہے۔ اور وہیں دوسری طرف ابرہہ کا جو انجام ہوا وہ تاریخ کے عبرتناک ترین ابواب میں سے ایک ہے۔ بالکل۔ اور وہ انجام اس کے غرور کے عین مطابق تھا۔ تاریخی حوالوں میں ملتا ہے کہ وہ وہیں ہلاک نہیں ہوا بلکہ بھاگا، لیکن وہ پرندے اس کا سایہ بن کر اس کے پیچھے لگ گئے۔ ہاں، وہ بچ نہیں سکا۔ بھاگتے ہوئے اس کی حالت یہ تھی کہ اس کے جسم کا ایک ایک عضو بوٹی بوٹی ہو کر کٹ کر گر رہا تھا۔ ایک ایسا بادشاہ جو کچھ گھنٹے پہلے دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہونے کے نشے میں چور تھا، اب اپنے ہی جسم کو ٹکڑوں میں بکھرتا دیکھ رہا تھا۔ طاقت کا یہ انجام مکہ کی تقدیر بدلنے والا تھا۔ ذرا سوچئے، وہ لوگ جو رات کے اندھیرے میں خوفزدہ ہو کر پہاڑوں کی غاروں میں چھپے بیٹھے تھے، جب اگلی صبح وہ نیچے وادی میں آئے تو انہوں نے کیا دیکھا؟ دشمن کا نام و نشان مٹ چکا تھا اور وہ سارا علاقہ مال غنیمت سے بھرا پڑا تھا۔ یہ تو ایک مکمل جیو پولیٹیکل دھماکہ تھا۔ عبد المطلب اور ان کے لوگ نیچے آتے ہیں اور انہیں سونا، چاندی اور بے تحاشا قیمتی سامان ملتا ہے۔ جو کل تک بے سر و سامان تھے وہ اچانک بے پناہ دولت کے مالک بن گئے۔ جی بالکل۔ اور مال و دولت کے علاوہ کچھ زندہ نشانیاں بھی مکہ میں رہ گئیں، جیسے اس ہاتھی محمود کا مہاوت جو اسے آگے لانے میں ناکام رہا تھا، وہی مکہ میں رہ گیا۔ اور دیکھیں، یہ صرف مال و دولت کی بات نہیں تھی۔ اس ایک واقعے نے پورے جزیرہ نما عرب میں قریش مکہ کی حیثیت کو یکسر بدل دیا۔ صحیح بات ہے۔ سب قبائل نے یہ جان لیا کہ قریش کو ایک ایسی اندیکھی غیبی طاقت کی پشت پناہی حاصل ہے جس نے دنیا کی سب سے بڑی فوجی طاقت کو تہس نہس کر دیا۔ یعنی اس نے مکہ کو ایک ایسا تحفظ، استحکام اور مرکزیت عطا کی جو دراصل آنے والے چند دنوں میں ہونے والے عظیم ترین واقعے کے لیے ایک انتہائی ضروری پس منظر تیار کر رہی تھی۔ بالکل، اور یہی وہ کڑی ہے جو اس پوری داستان کو حیرت انگیز بناتی ہے۔ ابھی اس تباہی کی خاک پوری طرح بیٹھی بھی نہیں تھی۔ مکہ کے لوگ ابھی اس مال غنیمت کو سمیٹ ہی رہے تھے کہ صفا پہاڑی کے قریب واقع ایک عام سے گھر میں ایک خاموش سی ولادت ہوتی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف لاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ایک طرف طاقت کا وہ خوفناک ٹکراؤ اور دوسری طرف ایک یتیم بچے کی اس دنیا میں خاموش آمد۔ اور اس ولادت کی جو تفصیلات ہم تک پہنچی ہیں نا، وہ اپنے اندر گہری علامتیں رکھتی ہیں۔ دایا شفا، جو ایک صحابی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی والدہ تھیں، وہ بتاتی ہیں کہ جب بچہ ان کے ہاتھوں میں آیا تو وہ عام انسانوں کی طرح رویا۔ یہ اس بات کا ثبوت تھا کہ وہ ایک مکمل انسان ہے، کوئی ماورائی ہستی نہیں۔ لیکن اس کے فوراً بعد جو کچھ ہوا وہ انہیں عام انسانوں سے ممتاز کرتا ہے۔ ہاں، اور یہاں بات واقعی بہت دلچسپ ہو جاتی ہے۔ وہ تفصیلات تو انسان کو سوچ میں گم کر دیتی ہیں۔ جب حضرت آمینہ نے عبد المطلب کو اس ولادت کے بارے میں بتایا تو انہوں نے ذکر کیا کہ بچہ جب پیدا ہوا تو وہ سجدے کی حالت میں تھا۔ جی۔ اور پھر اس نے سجدے سے سر اٹھا کر اپنی ننھی سی انگلی آسمان کی طرف اٹھا دی۔ اب آپ اس تضاد کی خوبصورتی دیکھیں۔ ابرہہ کے ہاتھی جو دیویکل طاقت کی علامت تھے، وہ زمین پر گر کر بھوسا بن گئے تھے۔ بالکل ایسا ہی۔ اور یہ نو مولود بچہ
جس کے پاس بظاہر دنیا کی کوئی طاقت نہیں، وہ انتہائی عاجزی کے ساتھ زمین پر سجدے میں ہے، مگر اس کی انگلی اس عظیم و شان طاقت کی طرف اشارہ کر رہی ہے جس نے ابھی ان ہاتھیوں کو شکست دی تھی۔ دیکھیں، یہ کوئی معمولی اتفاق نہیں ہے، یہ اشارہ ہے اس بات کا کہ حقیقی بالادستی، حقیقی طاقت نہ تو فوجوں میں ہے نہ ہاتھیوں میں۔ طاقت کا سرچشمہ وہ ذات ہے جس کی طرف وہ انگلی اٹھی تھی۔ اس کے بعد عبد المطلب نے خوشی میں بچے کو اٹھایا، کعبہ میں لے جا کر اس کا طواف کیا۔ وہاں ایک اور عرب دستور کا ذکر آتا ہے جو اس وقت کی نفسیات کو سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے۔ ہاں، وہ برتن ڈھانپنے والی بات۔ ماخوذ میں لکھا ہے کہ عربوں کے رواج کے مطابق بچے پر ایک برتن ڈھانپ دیا گیا۔ شاید یہ کسی بری نظر سے بچانے یا کوئی پرانی رسم ہوگی۔ جی، ایسا ہی رواج تھا۔ لیکن وہ برتن خود بخود بیچ میں سے ٹوٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا اور ہٹ گیا، اور جب لوگوں نے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا انگوٹھا چوس رہے تھے۔ کو اس شخصیت کو عرب کے قدیم تاریخ رسم و رواج یا کسی بھی مادی برتن میں قید نہیں کیا جا سکے گا۔ آپ کا یہ تجزیہ بالکل منطقی ہے۔ وہ وجود جو صدیوں کی تاریکی کو مٹانے آیا تھا، اسے کسی بند برتن میں کیسے رکھا جا سکتا تھا؟ بالکل۔ اور یہ جو روشنی اور تبدیلی کی لہر تھی، یہ صرف مکہ کی گلیوں تک محدود نہیں رہی۔ اس ولادت نے کائناتی ارتعاش پیدا کیا، ایک ایسا اثر جو اندیکھی دنیاؤں میں بھی محسوس کیا گیا۔ روایات بتاتی ہیں کہ اس موقع پر شیطان بری طرح اور انتہائی خوفناک آواز میں چیخا۔ یہ بات بہت حیرت انگیز ہے۔ شیطان کا چیخنا محض کوئی غصے کا اظہار تو نہیں تھا؟ بالکل نہیں۔ اگر ہم قدیم تفاسیر کا مطالعہ کریں نا، خاص طور پر تفسیر ابن مخلد جو قرآن کی تشریح کے قدیم ترین ماخذ میں سے ایک ہے، اس میں درج ہے کہ کائنات کی پوری تاریخ میں شیطان صرف 4 مرتبہ اس شدت سے چیخا ہے۔ اچھا، صرف 4 مرتبہ؟ جی، پہلی بار جب اس پر لعنت کی گئی، دوسری بار جب اسے جنت سے زمین پر پھینکا گیا، تیسری بار جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، اور چوتھی بار جب سورہ فاتحہ نازل ہوئی۔ ارے واہ، ذرا ان چاروں مواقع کی اہمیت پر غور کریں۔ لعنت اور زمین پر اتارا جانا تو اس کی اپنی تباہی تھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اور سورہ فاتحہ کا نزول؟ یہاں جو بات سب سے زیادہ حیران کن ہے وہ یہ ہے کہ یہ ولادت کوئی عام واقعہ نہیں تھا۔ مطلب شیطان کے لیے یہ ایک واضح الارم تھا کہ اب اس کے دھوکے اور تاریکی کے نظام کے دن گنے جا چکے ہیں۔ وہ جان گیا تھا کہ وہ روشنی آ گئی ہے جو اس کے پھیلائے ہوئے جال کو کاٹ دے گی۔ بالکل، اور اس روشنی کے سگنلز، یا آپ کہہ لیں کہ اس کائناتی تبدیلی کی لہریں صرف ماورائی دنیا میں نہیں بلکہ زمین کے دور دراز علاقوں میں بھی محسوس کی جا رہی تھی۔ صحیح، جن لوگوں کے پاس قدیم علم تھا، جو آسمانی کتابوں اور ستاروں کے علوم کے ماہر تھے، وہ اس واقعے کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ اور اس کی سب سے شاندار مثال ہمیں یثرب یعنی مدینہ سے ملتی ہے۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ، جو بعد میں 120 سال کی طویل عمر پا کر شاعر رسول بنے، وہ اپنا ایک بچپن کا واقعہ سناتے ہیں۔ جی ہاں، وہ مشہور واقعہ۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کی عمر اس وقت صرف 8 سال تھی جب ایک صبح انہوں نے مدینہ میں ایک عجیب ہنگامہ دیکھا۔ ایک یہودی ایک اونچے ٹیلے پر کھڑا ہو کر شدت سے چیخ رہا تھا اور اپنی قوم کو اکٹھا کر رہا تھا۔ جب لوگ جمع ہوئے اور پوچھا کہ کیا آفت آ گئی ہے، تو اس نے کہا، احمد کا ستارہ طلوع ہو گیا ہے اور وہ آج رات پیدا ہو گئے ہیں۔ یہاں آ کر انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ بالکل، یہ بہت حیران کن ہے۔ مطلب مکہ اور مدینہ کے درمیان سینکڑوں میل کا فاصلہ ہے، کوئی ٹیلی فون، کوئی انٹرنیٹ، کوئی تیز رفتار سواری تو تھی نہیں تب۔ جی ہاں۔ تو پھر اس شخص کو عین اسی رات اتنی درستگی کے ساتھ کیسے معلوم ہو گیا کہ وہ ولادت ہو چکی ہے، جیسے کوئی کائناتی سیزمک سینسر لگا ہو؟ اس سوال کا جواب ان کے اس صدیوں پرانے علمی اور روحانی نظام میں چھپا ہے۔ یہ کوئی جادو نہیں تھا، بلکہ ایک انتہائی منظم، نسل در نسل چلنے والی علمی تحقیق تھی۔ اچھا، یعنی کتابوں کے ذریعے؟ جی، یہودی علماء آسمانی کتابوں کے مطالعے کے ساتھ ساتھ فلکیات پر گہری نظر رکھتے تھے۔ حضرت کعب احبار کی روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تورات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو واضح طور پر بتا دیا تھا کہ جب آسمان میں ایک مخصوص اور انتہائی چمکدار ستارہ حرکت میں آئے گا تو وہ نشانی ہوگی کہ دنیا کے آخری نبی نے جنم لے لیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ اس واقعے کی باقاعدہ ٹریکنگ کر رہے تھے،
जैसे आजकल के साइंसदान किसी खलाई वाक़े या दमदार सितारे का सदियों से इंतजार और हिसाब लगाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ये इल्म का कितना जबरदस्त और मुनज़्ज़म सफर है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से शुरू हुआ, नस्ल दर नस्ल सीनों और किताबों में महफूज रहा, और ऐन उस रात जब मक्का में वो विलादत हुई, यसरब में बैठे एक शख्स ने आसमान की तरफ देख के उसकी तस्दीक कर दी। इल्म की यही ताकत है, सच्चाई को सरहदों या फासलों में कैद नहीं किया जा सकता। और ये इल्म सिर्फ मदीना तक महदूद नहीं था, मक्का में भी बिल्कुल उसी रात एक और जबरदस्त वाकया पेश आया जो हमें इस इल्मी तसलसल की मजीद पुख्ता दलील देता है। जी हाँ, वो वाकया जो कुरैश की एक महफिल में पेश आया। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की रिवायत है कि मक्का में मुकीम एक यहूदी आलिम उसी रात कुरैश की एक मजलिस में आता है और उनसे एक बहुत अजीब सवाल करता है। सही। वो पूछता है, क्या आज रात तुम्हारे यहाँ कोई बच्चा पैदा हुआ है? कुरैश के लोग लाइल्मी का इजहार करते हैं कि भाई हमें तो ऐसा कुछ नहीं पता। इस पर वो आलिम पूरे यकीन के साथ ऐलान करता है, अच्छी तरह सुन लो, आज इस उम्मत का आखिरी नबी पैदा हो गया है और वो तुम में से है, यानी कुरैश में से। और फिर उसने निशानी भी बताई थी। हाँ बिल्कुल, और फिर वो उसकी एक इंतहाई मखसूस निशानी बताता है। वो कहता है कि उस बच्चे के कंधे के पास एक अलामत है, एक उभरा हुआ गोश्त का टुकड़ा जिस पर घने बाल हैं, जिसे मोहर नबुवत कहा जाता है। जरा उन कुरैश के सरदारों की नफ्सियाती कैफियत सोचिए। वो अपनी महफिल में बैठे हैं और एक बाहर से आया हुआ आलिम उन्हें उनके अपने घरों की खबर दे रहा है, और वो भी इतनी तफसील के साथ। वो फौरन उठते हैं, अपने घरों की तरफ जाते हैं ताकि औरतों से उसकी तस्दीक कर सके। और तस्दीक हो जाती है। उन्हें पता चलता है कि अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ हजरत आमिना के घर विलादत हुई है। अब वो लोग उस यहूदी आलिम को साथ लेकर वहां जाते हैं। मैं इस लम्हे का तसव्वुर करता हूँ तो मुझे ये तारीख के सनसनीखेज तरीन मनाजिर में से एक लगता है। वो सब उस घर में खड़े हैं, वो बच्चा लाया जाता है, यहूदी आलिम के सामने उस नौमौलूद के कंधे से कपड़ा हटाया जाता है जी, और यूं ही उस आलिम की नज़र उस मखसूस निशानी यानी मोहरे नबुवत पर पड़ती है। वो एकदम बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ता है। हाँ। तो इस सब का मतलब क्या है? अब मेरा सवाल ये है कि एक आलिम जो सारी जिंदगी उस निशानी का इंतजार कर रहा था, उसे ढूंढ रहा था, वो उसे देखकर खुश होने के बजाय बेहोश क्यों हो गया? ये क्या नफ्सियाती कैफियत थी? देखें, वो बेहोशी दरअसल एक बहुत बड़े और बहुत भारी इदराक का बोझ था। जब उसे होश लाया गया तो उसने खुद उसकी वजह बताई। अच्छा। उसने कहा, मैं उस गम से बेहोश हुआ था कि मेरी कौम यानी बनी इसराइल से नबुवत हमेशा के लिए खत्म हो गई। हजारों साल से ये एजाज उसकी कौम के पास था। वो खुद को दुनिया की रूहानी रहनुमाई का इकलौता वारिस समझते थे। वो तो था। और उस रात वो विरासत उनसे छीनकर अरबों के पास जा चुकी थी। ये कोई मामूली सदमा नहीं था। ये कौम की पूरी शनाख्त और उनकी बालादस्ती का ऐलान था। लेकिन इस सदमे और गम के बावजूद उस आलिम का अगला कदम बहुत गैर मामूली था। बिल्कुल। उसने बुग़्ज़ में आकर इस सच्चाई को छुपाने की कोशिश नहीं की। उसने कुरैश की तरफ देखा और एक खौफनाक पेशगोई की। ए कुरैशियो, अल्लाह की कसम, ये बच्चा तुम पर एक ऐसा जबरदस्त गलबा हासिल करेगा जिसकी शोहरत मशरिक से लेकर मगरिब तक फैल जाएगी। जी हाँ। इसका ये रवैया बहुत कुछ सिखाता है। उसने अपनी कौम के नुकसान पर गम तो किया, लेकिन सच्चाई को तस्लीम करने से इनकार नहीं किया। यही एक सच्चे आलिम की निशानी होती है, फिक्री दयानतदारी। वो जानता था कि जो हकीकत उसके सामने है उसे झुटलाना कायनात के निजाम से बगावत होगी। इस वाक़े से हमें ये भी पता चलता है कि इस दौर में इल्म की तरसील कितनी मजबूत थी। इंटरनेट से सदियों पहले एक सितारे की हरकत, एक कंधे का निशान, पैदाइश का शहर, ये सब कुछ कदीम किताबों में महफूज था और दुरुस्त वक्त पर उन लोगों तक पहुंच गया जो इसे समझने की सलाहियत रखते थे। ये पूरा मुताला हमें किस कदर हैरान अंगेज सफर पर ले जाता है। हमने आगाज किया मक्का के उस मुहासरे से जहां दीवे हैकल, हाथी और एक बज़ाहिर नाकाबिल शिकस्त फौज मौजूद थी। वहां मादी ताकत अपने उरूज पर थी। बिल्कुल। लेकिन आसमान से आने वाले चंद परिंदों और छोटी कंकरियों ने इस ताकत के गुरूर को खाक में मिला दिया। ताकत के इस मुजाहिरे और हाथियों के फना होने के फौरन बाद इसी शहर में एक ऐसी विलादत होती है जिसके पास कोई ज़ाहिरी और मादी ताकत नहीं, जो ज़मीन पर आजिज़ी से सजदे में है, लेकिन जिसकी उंगली आसमान की तरफ इशारा कर रही है। सही।
اور پھر ہم نے دیکھا کہ کیسے اس ولادت کی خبر پرندوں سے نہیں بلکہ علم کے قدیم کائناتی نظام، ستاروں کی گردش اور تورات کے عالموں کے ذریعے دنیا میں پھیلتی ہے۔ جی ہاں، ایک طرف طاقت کے تکبر کا زوال تھا اور دوسری طرف عاجزی، سچائی اور علم کی روشنی کا عروج، جس نے بالآخر مشرق سے مغرب تک دنیا کے دل جیت لیے۔ تاریخ کا یہ باب ہمیں بہت واضح پیغام دیتا ہے۔ مادی وسائل اور ظاہری طاقت وقتی ابھال تو لا سکتے ہیں، لیکن پائیدار غلبہ اور دلوں کی فتح ہمیشہ اس نظام کے حصے میں آتی ہے جو کائنات کے خالق سے جڑا ہو۔ طاقت کا اصل مفہوم تباہ کرنا نہیں بلکہ انسانوں کو اس سچائی سے روشناس کرانا ہے جو علم اور عاجزی سے پھوٹتی ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، اور علم اور بصیرت کی اس جستجو میں سننے والوں کی سوچ کو مہمیز دینے کے لیے آخر میں ایک ایسا پہلو چھوڑنا چاہتا ہوں جو اسی یہودی عالم کی بتائی ہوئی علامات میں سے ایک تھا، لیکن ہم نے اس پر تفصیل سے بات نہیں کی۔ اچھا، اس عالم نے قدیم کتب کے حوالے سے قریش کو اس بچے کی ایک اور نشانی بتائی تھی، جسے بعد میں بہت سے مورخین اور علامہ ابن حجر جیسی عظیم ہستیوں نے بھی تسلیم کیا۔ اس نے کہا تھا کہ یہ نومولود نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش کے بعد پہلے 2 دن تک دودھ نہیں پئیں گے۔ ارے واہ! اور تاریخ گواہ ہے کہ بالکل ایسا ہی ہوا۔ اب ذرا اس نقطے پر رکیے اور سوچئے، زندگی کے بالکل آغاز میں جب ایک نومولود کی واحد بقائی خوراک پر ہوتی ہے تو اس دنیاوی غذا سے یہ 2 دن کی مکمل بے نیازی، یہ لاتعلقی دراصل کس چیز کا اشارہ تھی؟ یہ بہت گہری بات ہے۔ کیا دنیا میں آتے ہی انسانی ضروریات سے یہ بے نیازی اس بات کا اعلان تھی کہ اس وجود کا روحانی سفر اور اس کی جدوجہد عام انسانی پیمانوں اور مادی سہاروں سے بہت بلند ہونے والی ہے؟ یہ ایک ایسا گہرا سوال